28 जून सन 1914 ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का शहजादा अपनी बीवी के साथ बोस्निया के दौरे पर था जब वो अपनी गाड़ी में रोड पर गुजरते गुजरते लोगों को हाथ हिलाते जा रहे थे कि अचानक एक मकाम पर उनके ड्राइवर ने गाड़ी को गलत गली में मोड़ दिया। जबकि ये टर्न गलती से लिया गया था, लेकिन कौन जानता था कि सिर्फ एक गलत मोड़ लेने की वजह से दुनिया को वर्ल्ड वॉर 1 के नताइज भुगतने पड़ेंगे, जिसमें 4 करोड़ लोग मारे गए और अरबों डॉलर का नुकसान हुआ। आइए जानते हैं कि सिर्फ एक गलत टर्न दुनिया को वर्ल्ड वॉर 1 में कैसे धकेल गया। January 1916. 140,000 men were assembling for the attack. In our wood, the front trenches will be taken in the first minutes. For 3 hours, the German heavy guns. At 7 in the morning, the bombardment switched to a French line. नाजरीन, वर्ल्ड वॉर 1 से पहले यानी 19 के इब्तदाई सालों में दुनिया का नक्शा बहुत मुख्तलिफ था। रशियन एम्पायर, ओथम एम्पायर और ऑस्ट्रो हंगेरियन जैसी एम्पायर मौजूद थी। यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट कंट्री बोस्निया, जहाँ से सारे मसले की शुरुआत होती है। सन 1908 में बोस्निया पर ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर ने कब्जा करके उनके तमाम मामलात को कंट्रोल करना शुरू कर दिया। बोस्निया में ज़्यादातर स्लेविक लोग रहते थे, जबकि बोस्निया के हमसाया मुल्क सर्बिया में भी काफ़ी स्लेविक लोग मौजूद थे। इसलिए इन दोनों मुल्कों के लोगों की एक दूसरे के साथ बहुत ज़्यादा हमदर्दी थी। लेकिन सर्बिया ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का हिस्सा नहीं था। अब इन दोनों मुल्कों के लोग थे तो एक ही, लेकिन इन दोनों पर अलग अलग रियासतों की हुक्मरानी थी। ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर चाहती थी कि वो सर्बिया पर भी हमला करके उन्हें अपनी एम्पायर का हिस्सा बना ले। इससे बोस्निया के साथ साथ वो सर्बिया को भी अपने मातहत कर लेंगे और यहाँ के लोगों के दरमियान फासले भी ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन यहाँ के लोग ये नहीं चाहते थे। स्लेविक लोगों में ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के इस मंसूबे पर बहुत गम और गुस्सा पाया जाने लगा। इन सब की ख्वाहिश थी कि सर्बिया और बोस्निया, जहाँ स्लेविक लोग रहते हैं, ये सब एक आज़ाद मुल्क बन जाए, जिसे ग्रेटर सर्बिया या यूगोस्लाविया का नाम दिया जाए। लेकिन इस वक्त इनके पास ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर से नफरत करने के सिवा कोई चारा नहीं था। ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर सर्बिया पर हमला करने की ताकत भी रखता था, लेकिन वो रशिया से खौफज़दा था, क्योंकि रशियन एम्पायर नहीं चाहती थी कि इस खित्ते में ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर ज़्यादा ग्रो करे। इसलिए रशिया से लड़ने के लिए ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर ने जर्मनी को अपने साथ मिलाकर उन्हें बैकअप पर रख लिया और रशिया ने जर्मनी के साथ निपटने के लिए फ्रांस के साथ इत्तेहाद कर लिया। दूसरी तरफ सर्बिया और बोस्निया के जर्नलिस्ट ने धीरे धीरे अपनी आज़ादी के लिए तंजीमें बनाना शुरू कर दी। शुरुआत में तो इन तंजीमों का मकसद सिर्फ ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के खिलाफ एहतजाज करने का था, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये मिलिटेंट ऑपरेशन में तब्दील होकर खून रेजी पर उतर आए। इस दौरान एक और तंजीम वजूद में आई जिसका नाम ब्लैक हैंड था। इस तंजीम का वाहिद मकसद था कि वो ग्रेटर सर्बिया या यूगोस्लाविया बनाकर ही हार मानेंगे। अपने इस मकसद को पूरा करने के लिए ये तंजीम किसी की भी जान लेने को भी तैयार थी। इन सब के बीच 19 साला लड़का गैवरीलो प्रिंसिप भी था, जो हमेशा से एक आज़ाद मुल्क का ख्वाब देखा करता था। फिर वो भी ब्लैक हैंड ऑर्गेनाइजेशन में शामिल हो गया और अब वो ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर से बदला लेने और उनसे जान छुड़ाने के लिए दिन रात काम करने लगे। उन्होंने कई मरतबा ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के ऑफिशियल्स पर हमले भी किए, लेकिन उनको किसी भी तरह इनसे छुटकारा हासिल नहीं हो रहा था। इसी दौरान इन्हें खबर मिली कि ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर का प्रिंस फ्रांस आर्टू बोस्निया का दौरा करने वाला है। ऑस्ट्रियन एम्पायर का प्रिंस अपनी एम्पायर का बादशाह बनने जा रहा था और सर्बिया पर कब्जा करने का सारा मंसूबा भी इसी का था। ब्लैक हैंड ऑर्गेनाइजेशन के मेंबरान किसी भी सूरत में इसे बादशाह बनने से रोकना चाहते थे। ये खबर मिलते ही ब्लैक हैंड के मेंबरान बहुत खुश हुए और उनके जहन में एक खतरनाक मंसूबा जन्म लेने लगा। सबसे पहले प्रिंस के दौरे के दिन और उनके रूट के बारे में पता लगाया गया। मालूम करने पर पता चला कि वो सिटी हॉल में एक नए म्यूजियम का इफ्तिताह करने वाले हैं। ब्लैक हैंड्स के मेंबर्स ने मंसूबा बनाया कि उनके 3 लोग मुख्तलिफ मकामात पर लोगों के हजूम में खड़े होंगे। प्रिंस की गाड़ी जिस मेंबर्स के सामने से गुजरेगी वो बम फेंकेगा और फिर साइनाइड की गोली यानी जान लेने वाली गोली खाकर करीब मौजूद दरिया में छलांग लगा देगा। इनका मंसूबा ये था कि प्रिंस को मारने के बाद मारने वाला भी मर जाए।
اگر سائنائڈ کی گولی کام نہ کر سکی تو دریا میں چھلانگ لگانے کے بعد اس کی موت یقیناً ہو جائے گی۔ ایسا اس لیے کیا جا رہا تھا کیونکہ بلیک ہینڈ ایک خفیہ تنظیم ہے اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ کسی کو بھی ان کے منصوبوں کے بارے میں کسی بھی طرح سے پتہ چلے۔ جہاں یہ سارے منصوبے بلیک ہینڈ کے ممبران بنا رہے تھے، وہیں گیوریلو پرنسپ، جسے بچپن سے ہی آزادی کا جنون سوار تھا، وہ پرنس کو مارنے کے لیے اپنا الگ پلان بنا رہا تھا۔ 28 جون سن 1914 یہ وہ دن تھا جب اس منصوبے کو عمل میں لانا تھا۔ لیکن منصوبہ بنانا ہمیشہ آسان ہوتا ہے مگر اس پر عمل کرنا بہت مشکل۔ بلیک ہینڈ کی طرف سے بھیجے گئے لوگوں کو ایسا کام کرنے کا پہلے کوئی تجربہ نہیں تھا۔ جب پرنس اور ان کی بیوی کا قافلہ عوام کے سامنے سے گزرا تو پہلا آدمی ڈر کی وجہ سے بم پھینک ہی نہیں سکا۔ جب گاڑی دوسرے آدمی کے سامنے سے گزری تو وہ بھی کانپنے لگا، اور جب تک وہ سوچ رہا تھا اتنی دیر میں گاڑی گزر گئی۔ اب ساری ذمہ داری تیسرے آدمی پر تھی۔ جب پرنس کی گاڑی اس کے سامنے سے گزری تو اس نے تیزی میں بم پھینک دیا، لیکن اس کا نشانہ غلط تھا۔ بم پرنس کی گاڑی کے بجائے پچھلی گاڑی سے بھی کچھ دور جا کر گرا، جس کی وجہ سے ہجوم میں موجود 20 افراد زخمی ہو گئے، جبکہ پرنس سمیت کسی کی بھی جان نہیں گئی۔ یہ کام سر انجام دیتے ہی اس نے جلدی سے گولی کھا لی۔ اس کی وجہ سے اس کی موت تو نہیں ہوئی بلکہ اسے ہلکی سی الٹی ہوئی، کیونکہ وہ گولی پرانی ہونے کی وجہ سے بیکار ہو چکی تھی۔ یہ سب کرنے کے بعد پلان کے مطابق وہ دریا میں کود گیا، لیکن شاید آج اس کی قسمت خراب تھی۔ دریا میں پانی 1 فٹ سے کچھ ہی زیادہ تھا، کیونکہ اس موسم میں دریا سوکھ جاتا ہے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر اسے گرفتار کر لیا، اور اس طرح پرنس کے قتل کی سازش ناکام ہو گئی۔ لیکن کہانی کا رخ کیسے بدلا اور پرنس کو کس نے اور کیسے قتل کیا، یہ آپ کو مزید آگے چل کر پتہ چلے گا۔ بم پھٹنے کے فوراً بعد پرنس اور ان کی بیوی کو فوری طور پر ایک محفوظ جگہ پر لے جایا گیا۔ پرنس اس واقعے کی وجہ سے شدید غصے میں تھے، اور انہوں نے غصے میں بوسنیا کے میئر سے شکایت کی کہ ہم آپ کے شہر وزٹ کرنے آئے ہیں، لیکن آپ نے ہمارا استقبال بم سے کیا ہے۔ اسی دوران پرنس کو پتہ چلتا ہے کہ بم دھماکے کی وجہ سے 20 افراد زخمی ہو گئے ہیں، تو پرنس فوراً اپنا شیڈول چینج کر کے میوزیم کے بجائے ہاسپٹل جانے کا فیصلہ کرتے ہیں تاکہ زخمیوں کی خیر خبر معلوم کی جائے۔ لیکن ان کی گاڑی کے ڈرائیور کو شیڈول اور روٹ میں تبدیلی کے بارے میں نہیں بتایا گیا تھا۔ پرنس دوبارہ اپنی بیوی کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ کر ہاسپٹل کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں۔ دوسری طرف گیوریلو پرنسپ میوزیم کی طرف جانے والی سڑک پر کھڑا پرنس پر حملہ کرنے کا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ اسی دوران پرنس کی گاڑی میوزیم جانے کے لیے مڑتی ہے۔ ڈرائیور، جسے نہیں معلوم تھا کہ پرنس کو ہاسپٹل جانا ہے، وہ گاڑی کو میوزیم کی طرف جانے والی روڈ پر موڑ دیتا ہے جہاں پر گیوریلو پرنسپ کھڑا ہوتا ہے۔ سیکیورٹی سٹاف فوراً ڈرائیور کو شیڈول کے بارے میں بتاتا ہے اور اس سے گاڑی موڑ کر ہاسپٹل جانے کے لیے کہتا ہے۔ ریورس کرتے وقت گاڑی کی رفتار بہت کم ہو جاتی ہے، اور گیوریلو پرنسپ کے پاس اس سے بہترین موقع نہیں تھا کہ وہ اپنی پستول نکالتا ہے اور گاڑی پر فائر کر دیتا ہے۔ پرنس اور ان کی بیوی موقع پر ہی مارے جاتے ہیں۔ جب پرنس کی موت کی خبر ایسٹرو ہنگیرین امپائر کے شہنشاہ تک پہنچتی ہے تو وہ غصے میں آ کر سربیا پر حملہ کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف رشیا، جو پہلے ہی سربیا کا ساتھ دے رہا تھا، اسے لگتا ہے کہ شاید ایسٹرو ہنگیرین امپائر سربیا پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، اس لیے وہ سربیا کے بہاف پر ایسٹرو ہنگیرین امپائر کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے۔ ادھر جرمن امپائر، جو پہلے سے ہی ایسٹرو ہنگیرین امپائر کی حمایت کا اعلان کر چکا تھا، وہ بھی رشیا کے مقابلے میں آ جاتا ہے۔ یہ دیکھ کر فرانس، جو شروع میں نیوٹرل رہنے کا ارادہ کر رہا تھا، وہ بھی رشیا کے ساتھ مل کر جرمنی پر حملہ کرتا ہے۔ اوتھمن امپائر کو کمزور کرنے میں فرانس اور رشیا کا بڑا کردار تھا، اسی وجہ سے وہ جرمنی کی حمایت میں اپنے ہتھیار نکال لیتے ہیں۔ یونائٹڈ کنگڈم، جس نے فرانس کے ساتھ مل کر مڈل ایسٹ میں اوتھمن امپائر کو ختم کرنے کی سازش کی تھی، وہ بھی فرانس کے ساتھ جا ملتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے جاپان اور امریکہ بھی اس جنگ میں داخل ہو جاتے ہیں، اور ایک غلط موڑ لینے کی وجہ سے ورلڈ وار 1 کا آغاز ہو جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اگر اس دن پرنس کی گاڑی نے یہ غلط موڑ نہ لیا ہوتا تو شاید وہ نہ مرتے، اور اس طرح ورلڈ وار 1 شروع ہونے کا موقع نہ ملتا۔
صرف ایک جان جانے کی وجہ سے ورلڈ وار 1 میں 4 کروڑ لوگ مارے گئے۔ اس سب کے علاوہ پوری دنیا کو جن معاشی مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور جو مالی نقصان ہوا اس کا اندازہ لگانا بھی بہت مشکل ہے۔ تاہم ایک مزے کی بات بتاتا چلوں کہ ورلڈ وار 1 کا پیس فائر پرنس کی موت کے 4 سال کے بعد 11 نومبر سن 1918 کو دستخط کیا گیا تھا، یعنی 11/11/18، اور پرنس کی گاڑی کا نمبر بھی 11/11/18 ہی تھا۔ کیا یہ واقعی ایک اتفاق ہے یا اس کے پیچھے کوئی سازش؟ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اسے بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔